پھر ہے الرکوع، ثم شرع له رفع اليدين عند الرکوع تعظیما لامر اللہ وزینۃ للصلاۃ وعبودیتا خاصۃ للیدین کعبودیت باقی الجوارح واتباعا لسنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فہو حلیۃ الصلاۃ وزینتها وتعظیم لشعائرها. رکوع کرنا، پھر اس کے لیے اللہ کے حکم کی تعظیم کرتے ہوئے اور نماز کی زینت کے لیے رکوع کے وقت رفع الیدین کو مشروع کیا گیا، اور یہ ہاتھوں کی خاص اطاعت ہے جیسا کہ باقی اعضاء کا اطاعت کرنا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع ہے. پس یہ نماز کا زیور، اس کی زینت اور نماز کے شعائر کی تعظیم ہے. ثم شرع له رفع اليدين عند الركوع، پھر مقرر کیا گیا اس کے لیے ہاتھوں کو اٹھانا رکوع کے وقت، یعنی جب رکوع میں جاتے ہیں تو اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھا کے جاتے ہیں. یہ کیوں؟ تعظیما لامر اللہ، اللہ کے حکم کی تعظیم کرتے ہوئے. وزینت الصلاۃ، اور نماز کو خوبصورت بناتے ہوئے. وہ عبودیہ خاصہ للیدین، دونوں ہاتھوں کی خاص عبادت ہے یہ نماز میں بار بار ہاتھ اٹھانا. کا عبودیت باقی الجوارح، جیسے باقی اعضاء عبادت کر رہے ہوتے ہیں. واتباعا لسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کرتے ہوئے. فہو حلیت الصلاۃ، تو وہ نماز کا زیور ہے. وزینتہا، اور اس کی زینت ہے. وتعظیم لشعائرہا، اور اس کے شعائر کی تعظیم بھی ہے. یہ ساری سبب وجہ بتا دی کہ رفع یدین کا مطلب کیا ہے، اور لوگ اس پر اتنا زیادہ جھگڑتے رہتے ہیں اور اختلاف کرتے ہیں. تو یہ ساری وجوہات ہیں رفع یدین کی، اگر ان کو یاد رکھیں تو. حلیت الصلاۃ، نماز کا زیور ہے ایک طرح سے، کیونکہ زیور بھی جو پہنا ہوتا ہے تو ہلتا رہتا ہے نا، تو ہاتھ بھی ساری نماز میں ہلتے رہتے ہیں. رفع یدین کے مواقع کون سے ہیں؟ حدیث میں آتا ہے کہ سالم بن عبداللہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ اپنے کندھوں کے برابر اٹھاتے، جب رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے، اور جب اپنا سر رکوع سے اٹھاتے تب بھی دونوں ہاتھ اسی طرح اٹھاتے، لیکن سجدوں میں یہ عمل نہیں کرتے تھے. تو نماز کے شروع میں اللہ اکبر، رکوع پہ جاتے ہوئے اور رکوع سے اٹھ کر، اور دو رکعتوں کے بعد اٹھ کر. رفع الیدین میں ہر انگلی اٹھانے پر ایک نیکی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اپنی نماز میں اپنے ہاتھ کے ساتھ جو اشارہ کرتا ہے اس کے عوض اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، ہر انگلی کے بدلے ایک نیکی ملتی ہے. ثم شرع له التکبیر الذی ہوا فی انتقالات الصلاۃ من رکن الى رکن کالتلبیۃ فی انتقالات الحاج من مشعر الى مشعر فہو شعار الصلاۃ کما ان التلبیۃ شعار الحج لیعلم العبد ان سر الصلاۃ ہوا تعظیم الرب تعالی وتکبیرہ بعبادتہ وحدہ. پھر اس کے لیے تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنا مشروع کیا گیا، جو نماز میں ایک رکن سے دوسرے رکن کی طرف منتقل ہونے کی صورت میں ہوتا ہے، جیسا کہ حاجی کے ایک مشعر سے دوسرے مشعر کی طرف منتقل ہونے میں تلبیہ کہنے کو مشروع کیا گیا ہے، تو وہ نماز کا شعار ہے، جیسا کہ تلبیہ حج کا شعار ہے، تاکہ بندہ جان لے کہ نماز کا راز رب تعالی کی تعظیم ہے، اور اس کی بڑائی اکیلے اس کی عبادت میں ہے. سبحان اللہ، کتنے خوبصورت طریقے سے تکبیر، کیونکہ ہم سوچتے ہیں نا بار بار اللہ اکبر، بار بار، یعنی نماز میں کتنی دفعہ ہم اللہ اکبر دہرا رہے ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ تکبیر کیوں مشروع کی گئی، کہ ایک رکن کے بعد دوسرے رکن کی طرف جب ہم منتقل ہو رہے ہیں تو اس میں بھی کچھ پڑھیں. دیکھیں نا، آپ نے یہاں سورۃ فاتحہ کے بس تلاوت کر لی اور خاموشی سے نیچے گئے، یہ ایک طریقہ ہوا. دوسرا یہ کہ نیچے جاتے جاتے آپ اللہ اکبر کہہ رہے ہیں، یہ دوسرا طریقہ ہے. تو بہتر کیا ہے کہ اس وقفے میں بھی جب آپ ٹرانزیشن کر رہے ہو، ایک رکن سے دوسرے کی طرف منتقل ہو رہے ہو، اس میں بھی آپ اللہ کا ذکر کریں اور اللہ کی بڑائی بیان کریں. قد تلبیہ تھی، جیسے تلبیہ ہوتا ہے حج کے موقع پر. فانتقالات الحاج من مشعر الى مشعر، ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہوئے تلبیہ پڑھا جا رہا ہوتا ہے. فہو شعار للصلاۃ، تو یہ نماز کا شعار ہے. جیسے حج کا شعار کیا؟ تلبیہ. تلبیہ سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کیا یاد آتا ہے؟ حج. تو اللہ اکبر سے کیا یاد آنا چاہیے؟ نماز. لیکن ہمیں کچھ اور یاد آتا ہے. نماز یاد آتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن میرا اشارہ ہے اس طرف، جو لوگ اللہ اکبر کو نعوذ باللہ بدنام کر رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ بس کسی کو مارنے کے لیے یا کسی پہ حملہ کرنے کے لیے بس اللہ اکبر پڑھنی چاہیے.
یہاں تم شیطان کو مارتے ہیں نماز میں. کما ان تلبیت شعار الحج, جیسا کہ تلبیہ حج کا شعار ہے. لیعلم العبد ان سر الصلاۃ ہو تعظیم الرب تعالی, تاکہ بندہ جان لے کہ نماز کا راز رب تعالی کی تعظیم ہے, بڑائی بیان کرنا ہے. وہ تکبیر ہو بے عبادت ہی وحدہ, اور اس کی بڑائی بیان کرنا اکیلے اس کی عبادت کے ساتھ. ثم شرع له ان يخضع للمعبود سبحانه بالركوع خضوعا لعظمته واستكانة لهيبته وتذللا لعزته فثنى العبد له صلبه ووضع له قامته ونكس له رأسه وحنى له ظهره معظما له ناطقا بتسبيحه المقترن بتعظيمه فاجتمع له خضوع القلب وخضوع الجوارح وخضوع القول على اتم الاحوال وجمع له في هذا الذكر بين الخضوع والتعظيم لربه والتنزيه له عن خضوع العبيد وان الخضوع وصف العبد والعظمه وصف الرب وتمام عبوديه الركوع ان يتصاغر العبد ويتضاءل بحيث يمحو تصاغره كل تعظيم منه لنفسه ويثبت مكانه تعظيمه لربه وكلما استولى على قلبه تعظيم الرب ازداد تصاغره هو عند نفسه فالركوع للقلب بالذات والقصد والجوارح بالتبع والتكملة. پھر اس کے لیے رکوع میں معبود سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جھکنا مشروع کیا گیا ہے کہ وہ اس کی عظمت کے آگے عاجزی, اس کی ہیبت کے سامنے انکساری اور اس کی عزت کے سامنے ذلت کا اظہار کرتے ہوئے جھک جائے, تو بندہ اس کے لیے اپنی پشت کو دوہرا کر دیتا ہے اور اپنے سیدھے قد کو جھکا دیتا ہے, اپنا سر نگوں کر دیتا ہے, اپنی پشت کو جھکا دیتا ہے, اس کی تعظیم بجا لاتے ہوئے اور زبان سے تعظیم کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہوئے. تو اس کے لیے دل کا جوارح اور قول کا خضوع کامل ترین حالت پر جمع ہو جاتے ہیں, اور اس کے لیے اس ذکر میں خشوع و خضوع اور رب کی تعظیم کو جمع کر دیا گیا ہے. بندے کو بندوں کے سامنے جھکنے سے روکا گیا ہے, اور یہ کہ خضوع بندے کی صفت ہے جبکہ عظمت رب کی صفت ہے. رکوع میں مکمل عبودیت یہ ہے کہ بندہ چھوٹا اور دھیما ہو جائے, اس طرح سے کہ اس کا چھوٹا پن اس کی ہر طرح کی بڑائی کو مٹا دے اور اپنے رب کی تعظیم کے لیے اپنے مقام کو ثابت کرے. جیسے جیسے اس کے دل پر رب کی تعظیم چھاتی جائے گی, اس کا اپنے نفس میں حقیر ہونا بڑھتا جائے گا. تو دل کا رکوع ذاتی اور ارادی طور پر ہے, اور اعضاء کا رکوع پیروی کرنے اور دل کے رکوع کی تکمیل کے طور پر ہے. ثم شرع له, پھر اس کے لیے مقرر کیا گیا, ان یخضع کہ جھک جائے, للمعبود سبحانہ, معبود سبحانہ تعالی کے لیے, بالرکوع رکوع کے ساتھ. یعنی اس کے بعد پھر رکوع کا موقع آتا ہے کہ انسان اللہ کے آگے جھک جائے. خضوعاً لعظمتہ, اس کی عظمت کے آگے جھکتے ہوئے, واستکانتاً لہیبتہ, اور اس کی ہیبت کے آگے کمزوری دکھاتے ہوئے, وتذللاً لعزتہ, اور اللہ کی عزت کے سامنے اپنی ذلت کا اظہار کرتے ہوئے کہ میں کچھ نہیں, یعنی میں تیرے آگے جھک رہا ہوں. فثنا, تو موڑ لیتا ہے, العبد بندہ, لہو اس کے لیے, صلبہ اپنی کمر کو, اپنی پشت کو, ووضع لہ قامتہ, اور اپنا قد قامت جو ہے اس کو رکھ دیتا ہے, یعنی سیدھا نہیں رہتا, بینڈ کر جاتا ہے. کتنا خوبصورت عمل ہے نا یہ کہ اللہ کے آگے جھک جاتا ہے. ونکس لہ رأسہ, اور اپنے سر کو بھی جھکاتا ہے, یعنی یہ نہیں کہ سر اوپر ہوتا اور ایسے پوزیشن جو ہے. وحنا لہ ظہرہ, اور اپنی کمر کو موڑ لیتا ہے, معظما لہ اس کی تعظیم کرتے ہوئے, ناطقا بتسبیح ہی اس کی تسبیح بولتے ہوئے, یعنی صرف موڑ کے نہیں کھڑا ہو جاتا بلکہ اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے. المقترنی بتعظیم ہی, جو اس کی تعظیم کے ساتھ لگی ہوئی ہے, سبحان ربی العظیم, عظیم بھی ساتھ کہتا ہے. فاجتمع له خضوع القلب, تو جمع ہو جاتا ہے اس کے لیے دل کا جھکاؤ, وخضوع الجوارح, اور جوارح کا جھکاؤ, یعنی دل اور سارے اعضاء کٹھے ہی جھک جاتے ہیں. وخضوع القول, اور قول کا بھی خضوع, خضوع کا مطلب جھکنا, الا اتم الاحوال مکمل ترین حالات کے ساتھ. وجمع له في هذا الذكر بين الخضوع والتعظيم, اور جمع کر دیا جاتا ہے اس کے لیے اس ذکر میں خضوع اور تعظیم کو, لربه ہی اپنے رب کے لیے.
وَالتَّنزِيهُ لَهُ اور پاکیزگی بیان کرنا اس کے لیے، ان خضوع العبیدی بندوں کے آگے جھکا اس، یعنی بندے کے جھکنے سے اللہ کی پاکیزگی بیان کرنا. وَأَنَّ الْخُضُوعَ وَصْفُ الْعَبْدِ اور خضوع جو ہے وہ بندے کا وصف ہے. وَالْعَظَمَةُ وَصْفُ الرَّبِّ اور عظمت رب کا وصف ہے، بندے کے لیے جھکنا اچھا ہے اور اللہ کے لیے عظمت بڑائی اچھی. وَتَمَامُ عُبُودِيَّةِ الرُّكُوعِ اور رکوع کی عبادت کی کمپلیشن کس سے ہوتی ہے؟ اَن يَتَصَاغَرَ الْعَبْدُ کہ بندہ اپنے آپ کو چھوٹا جانتا ہے. وَيَتَضَاءُلُ اور دھیما کمزور. بِحَيْثُ يَمْحُو تَصَاغُرُهُ كُلَّ تَعْظِيمٍ مِنْهُ لِنَفْسِهِ کہ مٹا دیتی ہے اس کا، اپنے چھوٹے ہونے کا احساس مٹا دیتا ہے اپنے نفس کے اندر ہر تعظیم کو، کہ میں کوئی چیز ہوں، یہ چیز اس کے اندر سے ختم ہوتی جاتی. اس سے آپ دیکھیں کہ بندہ جب سوچ سمجھ کے نماز پڑھتا ہے تو تکبر پھر کہاں رہتا ہے؟ وَيُثْبِتُ مَكَانَهُ تَعْظِيمَهُ اور ثابت کرتا ہے اپنی جگہ پر اس کی تعظیم، لربی ہی اپنے رب کے لیے. وَكُلَّمَا اسْتَوَلَّى عَلَى قَلْبِهِ تَعْظِيمُ الرَّبِّ اور جب چھا جاتی ہے اس کے دل پر رب کی تعظیم. کُلَّمَا اور جتنی جتنی چھا جاتی ہے رب کی تعظیم بندے کے دل پر، ازداد تصاغرہ ہوا عند نفسی تو اس کا اپنا آپ اس کے اندر اتنا ہی چھوٹا ہونے لگتا ہے. فالرکوع للقلب رکوع دل کا بھی ہوتا ہے، بالذات والقصد ذات کا بھی ہوتا ہے، والقصد اور ارادے کا بھی ہوتا ہے، والجوارح اور سارے اعضاء کا بھی ہوتا ہے. بالتبع والتکملتی اس کی اتباع اور تکمیل کے لیے، یعنی اس کو مکمل کرتے. یعنی مکمل رکوع کب ہے؟ جب ہمارا ارادہ بھی اللہ کے ارادوں کے آگے جھکا ہوا ہو. وہ کیسے؟ عام زندگی میں ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں، اللہ کا ارادہ کچھ اور ہوتا ہے، پھر ہم اللہ سے ناراض ہونے بیٹھ جاتے ہیں. نہیں، جھک جائیں، اپنے ارادے کو اللہ کے ارادے کے تابع کر لیں. کیسے؟ جب زندگی میں کوئی بھی مسئلہ پیش آئے تو سوچیں یہ تقدیر میں تھا، یہ ہونا تھا، اب میں اپنے آپ کو اس ارادے کے آگے جھکا رہی ہوں، ایکسپٹ کر رہی ہوں. ٹھیک ہے؟ یعنی قلب میں، ذات میں، قصد میں، جوارح میں، یہ سب مل کے اصل رکوع مکمل ہوتا ہے. یعنی اصل جھکاؤ دل کا ہے اور باقی جوارح دل کے تابع ہیں، باقی جو اعضاء ہیں وہ دل کے تابع ہیں. جو دل کہتا ہے نا وہی باقی کرتے ہیں. دل ارادہ کرتا ہے جھکنے کا تو سارے جھک جاتے ہیں. اور دل کی صرف اس ارادے کو کافی نہ سمجھیں، ہر معاملے میں اللہ کی قدر کے آگے جھک جائیں، اللہ کے فیصلوں کے آگے جھک جائیں، اللہ کی عظمت کے آگے جھک جائیں. وہ بڑا ہے، وہ جو کرتا ہے ٹھیک کرتا ہے، اس میں کوئی عیب نہیں، نقص نہیں. اسی لیے تسبیح پڑھتے ہیں، پاک ہے میرا رب، سبحان ربی العظیم، جو بڑی عظمت والا ہے اور میں چھوٹا ہوں اس کے سامنے. تو یاد رکھیے، رکوع کا حکم قرآن مجید میں بھی ہے. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ یا مریم اقنتی لربکی وسجدی ورکعی مع الراکعین. نماز کا ایک تہائی حصہ رکوع پر مشتمل ہے، ایک تہائی طہارت ہے، ایک رکوع اور ایک سجود. رکوع کرنا واجب ہے، جس کا رکوع نہیں اس کی نماز نہیں ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو صحیح رکوع کرنا سکھایا، جس میں کمر جو ہے بالکل سٹریٹ ہو، سر اس کے برابر ہو. رکوع سے گناہ معاف ہوتا ہے، درجہ بلند ہوتا ہے. جو رکوع نہیں کرتے ان کے لیے وعید ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. تو رکوع کی کیفیت جو ہے وہ بھی صحیح ہونی چاہیے، اتنا کمر کو جھکا ہونا چاہیے کہ اس پر پانی ٹھہرا رہے، کمر بچھی ہوئی ہو ایسے یا ایسے نہ ہو، یعنی نہ اوپر کی طرف اٹھی ہوئی اور نہ بہت نیچے. سر بھی کمر کے سٹریٹ ساتھ ہو، جیسے آپ کے ناخن آپ کی انگلیوں کے برابر ہے نا، ایسے ہی سر بھی سامنے ساتھ ہو، نیچے نہ ہو اور اوپر نہ ہو. منہ ادھر ادھر نہ موڑا جائے، یعنی رکوع کر کے تو یوں نہ کیا جائے جیسے بھینس گائے نہیں کرتی منہ ادھر ادھر، ایسے نہیں کرنا. گھٹنے مضبوطی سے پکڑنے ہیں، بازو تانت کے رکھنے، یعنی سیدھے کرنے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم لمبا رکوع کرتے تھے، رکوع ان کا چھوٹا نہیں ہوتا تھا، کیونکہ نماز کے لیے جو بندہ کھڑا ہوتا ہے سارے گناہ لا کے کندھوں پہ رکھ دیے جاتے ہیں، جب رکوع کرتا ہے سب گر جاتے ہیں. رکوع میں اطمینان واجب ہے، یعنی ہلتے جلتے رکوع نہیں کرنا چاہیے، چھڑپ سے رکوع کیا اور پھر کھڑے ہو گئے، نہیں، سکون کے ساتھ. رکوع میں اطمینان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور درست رکوع ہو تو ہی نماز قبول ہوتی ہے. نماز کی چوری بدترین چوری ہے، جس میں انسان رکوع اور سجدہ ٹھیک نہیں کرتا. تو رکوع کو مکمل کریں، ہر عضو اپنی جگہ پر آنے تک رکنا چاہیے.
جوڑوں کا رکوع کی جگہ پر مطمئن ہو جانا چاہیے، ہلتے جلتے رکوع نہیں ہوتا. جیسے حدیث میں آتا ہے ثم یرکع حتی تطمئن مفاصلہ، پھر رکوع کرے حتیٰ کہ اس کے جوڑ اطمینان سے ٹک جائیں، ہر جوڑ اپنے جوڑ میں فٹ ہو جائے. مرغے کی طرح ٹھونگے مارنے سے بچنا چاہیے، یہ نہیں کہ نیچے کیا پھر اوپر کیا، کیونکہ رکوع پورا نہ کرنے والے کی نماز ہی نہیں ہوتی. رکوع پورا نہ کرنے والا نماز کا چور ہوتا ہے. اور رکوع کی ایک عبادت ہے، اور وہ کیا ہے کہ اس میں تسبیح پڑھی جائے، سبحان ربی العظیم پڑھا جائے، اللہ کی تقدیس بیان کی جائے، سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ و روح بھی کبھی کبھی پڑھنا چاہیے. اللہ کی بڑائی کا اظہار کر کے اپنے اعضاء کو اللہ کے آگے جھکا دینا چاہیے. جو دوسری دعائیں ہیں، اللہم لک رکعت و بک آمنت و لک اسلمت انت ربی خشع سمعی و بصری و مخی و عزمی و عصبی و مستقلت به قدمی للہ رب العالمین. الاعتدال من الرکوع، رکوع میں اعتدال. ثم شرع له ان يحمد ربه ويثني عليه بآلائه عند اعتداله وانتصابه ورجوعه الى احسن هيئاته منتصب القامة معتدلها فيحمد ربه ويثني بان وفقه لذلك الخضوع، ثم نقله منه الى مقام الاعتدال والاستواء بين يديه واقفا في خدمته كما كان في حال القراءة، ولهذا شرع له من الحمد والثناء والمجد نظير ما شرع له في حال القراءة من ذلك، ولهذا الاعتدال ذوق خاص وحال يحصل للقلب سوى ذوق الركوع وحاله، وهو ركن مقصود لذاته كركن الركوع والسجود سواء. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيله كما يطيل الركوع والسجود ويكثر فيه من الثناء والحمد والتمجيد كما ذكرناه في هديه في صلاته، وكان في قيام الليل يكثر فيه من قول لربي الحمد لربي الحمد ويكررها. رکوع سے اٹھ کر کھڑے ہونا، پھر اس کے لیے مشروع کیا گیا ہے کہ وہ اپنے رب کی حمد کرے اور اس کی نعمتوں پر ثنا کرے اپنے سیدھے کھڑے ہوتے اور جھکتے وقت اس رکوع کی بہترین حالت کی طرف. قوما میں سیدھا کھڑا ہونا ہی اس کا اعتدال ہے. پس وہ اپنے رب کی حمد و ثنا کرتا ہے کیونکہ اسی نے اس کو اس جھکنے کی توفیق دی ہے. پھر اللہ نے اس کو اپنے سامنے سیدھا کھڑا ہونے کی طرف منتقل کر دیا، اس کی خدمت میں کھڑا ہونے والا جس طرح وہ قرات کی حالت میں تھا. یہی وجہ ہے کہ اس کے لیے حمد ثنا اور مجد بیان کرنا مشروع کیا گیا ہے، بالکل ویسے ہی جو اس میں سے اس کے لیے حالت قرات میں مشروع کیا گیا تھا. اسی لیے سیدھا کھڑا ہونے میں دل کے لیے ایک خاص مزہ اور حالت ہے جو صرف رکوع کے لیے ہوتی ہے. وہ اپنی ذات میں ایک مطلوب رکن ہے، رکوع اور سجود کے رکن کی طرح جو برابر کی سطح پر ہے. اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اسی طرح لمبا کرتے تھے جیسا کہ رکوع اور سجود کو لمبا کرتے تھے، اور وہ اس میں بکثرت ثناء و حمد اور تمجید کو کرتے، جیسا کہ ہم نے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں آپ کی نماز کے متعلق بیان کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل میں اس قول کی کثرت کرتے تھے، لربی الحمد، یعنی میرے رب کے لیے سب تعریف ہے، اور اس کو تکرار کے ساتھ کہتے تھے. ہر سٹیپ آمین پہ اور قیام پہ اور تکبیر پہ اور رکوع پہ، ہر سٹیپ کی حکمت بتا رہے ہیں. اب یہ رکوع اور سجدے کے بیچ میں جو وقت گزرتا ہے نا کھڑے ہو کے، یہ اس کی ساری وضاحت ہے. الاعتدال من الرکوع، رکوع سے کھڑے ہونے میں اعتدال اختیار کرنا، یعنی ٹھہر جانا. کئی لوگ تو پورے کھڑے بھی نہیں ہوتے کہ دھڑم سے سجدے میں چلے جاتے ہیں. ثم شرع له ان يحمد ربه، پھر اس کے لیے مشروع کیا گیا ہے کہ اپنے رب کی حمد بیان کرے. ویثنی علیہ بآلائہ، اور اس کی ثنا بیان کرے اس کے احسانات اور فضل پر. عند اعتدالہ، اپنے قوما کے درمیان، جس کو ہم قوما کہتے ہیں. وانتصابہ، اور اس کے کھڑے ہونے. ورجوعہ، اور اس کے لوٹنے کی طرف. الى احسن ہیئاتہ، اپنی بہترین حالت میں. منتصب القامہ، اپنی قیام یعنی کہ کھڑے ہونے کو جمع کے کر کے. معتدلہ، اس کے اندر اعتدال لا کے. فیحمد ربہ ویثنی بان وفقہ لذلک الخضوع، تو اپنے رب کی حمد کرے اور
ثنا بیان کرے کہ اللہ نے اس کو جھکنے کی توفیق دی ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے. جن لوگوں کی کمر میں تکلیف ہوتی ہے وہ صحیح رکوع نہیں کر پاتے، اور کئی دفعہ انسان صرف بیٹھ کے اشاروں سے نماز پڑھتا ہے، یا ہسپتالوں میں آپ دیکھیں لوگ لیٹ کے اشاروں سے جو پڑھتے ہیں جن کو توفیق ہوتی ہے رکوع نہیں کر پاتے. تو کھڑے ہو کر ہم کیا کہتے ہیں واپسی پہ، کیا پڑھتے ہیں رکوع سے اٹھتے؟ ربنا ولک الحمد، اللہ تیرا شکر کہ تو نے رکوع کرنے کی توفیق عطا کی مجھے بغیر کسی تکلیف کے. حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، کثیر حمد. ویثنی بان وفقہ لذالک الخضوع، اس کی تعریف کہ اس نے یہ خضوع کا موقع دیا، جھکنے کا موقع دیا. اب یہ نماز میں جو خشوع و خضوع ہے نا، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ ہر چیز میں جھکاؤ ہو انسان کے، اللہ کی طرف توجہ. ثم نقلہ منہ الی مقام الاعتدال، پھر منتقل کیا اس کو مقام اعتدال یعنی قومے کی طرف. والاستواء بین یدی، اور اس کے سامنے سیدھا ہموار ہو کے درست ہو کے کھڑے ہونے کی توفیق دی اس کو. جب بہت بوڑھے ہو جاتے ہیں نا تو اتنا جھکاؤ کمر میں آ جاتا ہے کہ پوری طرح سیدھا بھی نہیں بندہ ہو سکتا. واقفا فی خدمتہ، اس کی خدمت میں کھڑے ہو کر. کما کان فی حال القراءتی، جس طرح وہ قراءت کے وقت یعنی سورت فاتحہ اور سورت پڑھنے کے وقت کھڑا تھا. ولہذا شرع له من الحمد والثناء والمجد نظیر ما شرع له فی حال القراءتی من ذلك، اسی لیے مشروع کی گئی اس کے لیے حمد اور ثنا اور مجد بیان کرنا، بزرگی بیان کرنا، اسی طرح جس طرح مقرر کیا گیا اس کے لیے حالت قراءت میں اللہ کی تعریف. اور وہ کہتے ہیں نا حمدنی عبدی، یعنی جب ہم قیام کرتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ سورت فاتحہ. فاتحہ میں جب الحمدللہ کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ حمدنی عبدی، الرحمن الرحیم اثنا علیہ عبدی، مالک یوم الدین مجدنی عبدی. تو کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کے ہم اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہوتے ہیں، تو بالکل اسی طرح رکوع سے اٹھ کر کھڑے ہو کر اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. ان دونوں میں مماثلت ہے، کبھی سوچا ہم نے یہ؟ کتنا گہرا نقطہ انہوں نے نکالا یہاں سے کہ یہ درمیان کا قیام حمد و ثنا کے لیے ہے جیسے پہلا قیام. اسی لیے بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ قرات کی طرح رکوع سے اٹھ کے بھی ہاتھ باندھ لیتے ہیں، وہ اسی وجہ سے باندھتے ہیں. قیام پارٹ ٹو ہو گیا، یہ سیکنڈ قیام. وَلِحَاذَ الْاِعْتِدَالِ ذَوْقٌ خَاصٌ، اس اعتدال کا ایک خاص ذوق ہوتا ہے، خاص مزہ ہوتا ہے. وَحَالٌ يَحْصُلُ لِلْقَلْبِ، اور ایک حالت ہوتی ہے دل کی جو دل کو حاصل ہوتی ہے. سوا ذوق الرکوع وحالہ، رکوع اور اس کی حالت کے ذوق کے علاوہ. وَهُوَ رُكْنٌ مَقْصُودٌ لِذَاتِهِ، یہ ایک رکن ہے نماز کا، یہ بیچ کا کھڑا ہونا جو اپنی ذات میں مقصود ہے، مطلوب ہے کہ کھڑا ہونا ہے لازمی. کا رکن رکوع و سجود سوا، جیسے رکوع کا رکن ہے سجود کا رکن ہے تو اس میں کھڑا ہونا بھی ضروری ہے، یہ بھی ایک رکن ہے. ولہذا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، یتیلہ اس کو لمبا کرتے، رکوع سے اٹھ کے بھی دیر تک کھڑے رہتے تھے. کما یتیل الرکوع او السجود، جیسے رکوع اور سجدوں میں طوالت اختیار کرتے. ویکثر فیہ من الثناء والحمد، اور اس میں ثنا اور حمد زیادہ پڑھتے تھے. والتمجید، اور اللہ کی مجد بیان کرتے، بزرگی بیان کرتے. کما ذکرناہ فی ہدیہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صلاتی، جیسا کہ ہم نے ذکر کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کے طریقے میں. وَكَانَ فِي قِيَامِ اللَّيْلِ يُكْثِرُ فِيهِ مِنْ قَوْلِ لِرَبِّي الْحَمْدِ لِرَبِّي الْحَمْدِ، اور آپ خاص طور پر رات کے قیام کے وقت کثرت سے یہ پڑھتے تھے، لِرَبِّي الْحَمْدِ لِرَبِّي الْحَمْدِ، میرے رب کے لیے تعریف، میرے رب کے لیے ساری تعریف. وَيُكَرِّرُهَا، اور اس کو ریپیٹ کرتے رہتے تھے، دہراتے رہتے تھے. تو رکوع سے اٹھ کر سیدھے کھڑے ہونا جو ہے یہ نماز کا ایک رکن ہے، اطمینان سے سیدھے کھڑے ہونا چاہیے حتیٰ کہ پشت مکمل سیدھی ہو جائے، کرب نہ ہو اس میں. پشت سیدھی نہ کرنے پر وعید ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ بندے کی اس نماز کی طرف نہیں دیکھتا جس میں رکوع اور سجدے کے درمیان وہ اپنی پشت سیدھی نہیں کرتا، سیدھا ہو کر نہیں بیٹھتا، سیدھا ہو کر نہیں کھڑا ہوتا. اللہ یہ کہ اب کسی کو تکلیف ہو تو وہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا، سجدے سے اٹھے
پوری طرح پیچھے ٹک کے نہیں بیٹھا جاتا. تو اس سے پہلے کہ بندے کا یہ حال یا بیماری ہو, جب تک اللہ نے توفیق دی ہے, ڈھنگ سے نمازیں پڑھتے رہیں. تو یہ واجب ہے کہ تمام جوڑ اپنی جگہ پہ آئیں اور اس میں اللہ کی حمد و ثنا کریں, طوالت اختیار کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بعض وقت رکوع اور سجدے کے برابر یہاں کھڑے ہوتے تھے. تو رکوع سے کھڑے ہونے کے بعد سبحان ربی العظیم پڑھنے کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ لربی الحمد کی تکرار کی جا سکتی ہے, اور ربنا ولک الحمد بھی, اور یہ تمام گناہوں کا کفارہ ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب امام سمع اللہ لمن حمدہ کہے تو تم اللہم ربنا لک الحمد کہو, کیونکہ جس کا یہ کہنا فرشتوں کے کہنے کے موافق ہو گیا اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. فرشتے اس دعا پر توجہ کرتے ہیں. ایک شخص نے کہا, ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی, تو آپ نے پوچھا نماز کے بعد کہ کس نے یہ کلمات کہے. میں نے 30 فرشتوں کو لپکتے ہوئے دیکھا اس کو اٹھانے کے لیے, کہ پہلے کون اٹھاتا ہے اس کو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اس وقت دعائیں پڑھتے تھے, کتنی خوبصورت دعائیں, سمی اللہ لمن حمدہ اللہم ربنا لک الحمد مل السماوات و مل الارض, ایسی تعریف تیری آسمان بھر جائیں اور ایسی تعریف کے زمین بھر جائے. ومل اما شئت من شئ بعد, اور اس کے بعد جو چیز آپ چاہیں بھر جائے. اور ایک اور دعا بھی جس سے ذرا لمبی ہے, اللہم ربنا لک الحمد مل السماوات و مل الارض و مل اما بینہما و مل اما شئت من شئ بعد, اہل الثناء والمجد لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد. اور ایک اور روایت میں آتا ہے, احق ما قال العبد و کلنا لک عبد. اور پھر اسی طرح آخر میں ایک دعا تو یہ ہے نا, اللہم لا مانع لما اعطیت, اور دوسری کون سی, اللہم طہرنی من الذنوب والخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الوسخ. تو یہ ہے آج کا سبق, کہ جس میں ہم نماز کے مختلف حصوں کی مصلحت کو, حکمت کو جان رہے ہیں. اگر کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ وہ سبحان کو دوسن پڑھتے ہیں تو کیا سبحان ربی العظیم کہنا ضروری ہے یا اس کی جگہ؟ نہیں, وہ بھی کافی ہے, اس کی جگہ یعنی کہ اس کے علاوہ. دوسرا یہ جو ابھی ہم نے پڑھا پیچھے, یہ کہ دل کا جو للقلبی بالذات والقصدی, یعنی کہ دل کا ذات اور قصد کے ساتھ, یعنی کہ دل کا کوئی فزیکلی جھکنا, قصد یعنی توجہ نیت ارادہ اور واقعی پوری طرح اس کی طرف ہو جانا. نہیں, قصد میں تو ارادہ آ گیا اور ذات کے اندر بالذات ہی وجود بھی جھک رہا ہے نا بندے کی ذات, تو وہ آگے اول جوارح بھی تو آ گیا نا. اگر جوارح بھی ہیں الگ الگ, لیکن ہمارا پورے کے پورا ہمارے نفس اور خیالات اور ہر چیز آگے جھک گئی. سازا, میں یہ سوچ رہی تھی کہ نماز کی توفیق مل جانا اٹ سیلف انعمت علیہم میں آتا ہے, اور اس کے بعد یہ کہ ابھی جو ہم نے پڑھا نا کہ عمل کی ہدایت بھی ہے, علم بھی ہے, عمل کی ہدایت بھی ہے, اور وہ کر بھی رہے ہیں, لیکن اس ہدایت کی تفصیل نہیں معلوم تو پھر اس کو ضائع کر رہے ہیں. یعنی ہم نماز پڑھ رہے ہیں لیکن اس کے اندر جو سب کچھ کر رہے ہیں, رکوع کیوں کر رہے ہیں, کھڑے ہو کے حمد کیوں کہہ رہے ہیں, تو وہ ایک طرح سے پھر ہم نے اس کو ضائع ہی کر دیا, پھر بھرپور فائدہ نہیں اٹھایا. تفصیل نہ معلوم ہو, صرف ظاہری پہلو نماز کا پتہ ہو تو اور طرح کی نماز ہوگی, روحانی پہلو پتہ ہوگا تو بدل جائے گا ذائقہ, فلیور ہو جائے گا اس میں. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کہا آپ نے کہ رکوع کے وقت جو پڑھتے ہیں ہاتھ باندھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں, عمر میں نے دیکھا مال کی لوگ ایسے ہی کرتے ہیں. جی ہاں, ہاتھ باندھ کے پڑھتے. جی جی, تو ایسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہوں گے. اصل میں مجھے اس پہ حدیث تو نہیں کوئی ایسی ملی, لیکن وہ اسی پہ قیاس کرتے ہیں کہ قیام میں رب کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں, تو یہ بھی ایک طرح سے یہ پسند ہے. ٹھیک ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور گھنٹی کے نشان کو دبائیے.